वालेकुम, मैं हूँ नवीद अहमद। पहला जो हमारा जो हमने गंदम की पैदावारी टेक्नोलॉजी के हवाले से जो 8 पॉइंट्स लिखे थे, उसमें जो हमारा पहला एक सब्जेक्ट आ जाता है ज़मीन की तैयारी। लेकिन उससे रिलेटेड मैं एक बात यहाँ पर डिस्कस कर लूँ कि गंदम में कम उगाओ, इसकी क्या वजूहत है। इस पर मैंने एक आर्टिकल लिखा भी था फेसबुक पे और अपनी वेबसाइट agriculture.pk पे भी लिखा था, अभी भी मौजूद है, आपने बहुत सौ में देखा होगा। हम ये देखेंगे, इसमें ये बयान किया गया कि गंदम की कम उगाव की वजूहत क्या है। मैं एक फील्ड में खड़ा हुआ हूँ। हम जब अपने खेत में, आप किसान हैं, जब आप अपने खेत में जाएं, गंदम में देखें, किसी भी ख़ास तौर पर जब उगाव हो गया है या जब पहला पानी लग रहा है, तो उस वक्त जाके देखें कि जी गंदम की फसल कैसी है। अपनी गलतियाँ देखें, गलतियाँ नोट करें, उनको लिख लें। हमारी याददाश्त कमज़ोर होती है, उनको लिख के अगले साल पे जब आप काश्त करने लगे ना, उनको ज़रूर उनको फोकस कीजिएगा कि वो गलती उस साल रिपीट ना हो, उसमें जो है ना वो बेहतरी होगी। लेकिन अब हम जो रिसर्च मैंने की उसमें लिखा गया थी कि गंदम के उगाव की वजूहत, कम उगाव या कम झाड़, या अभी जिस फसल में हम खड़े हैं इस स्टेज पर गंदम के कम उगाव में वजूहत क्या हैं। वो ये है कि जी गंदम एक बेहतरीन फसल है, जो टिपिकली गंदम का जो एक नेचर है ना, वो शगुफ़े बनाती है। तो इसकी काश्त में जैसे कपास या हम मकई या दूसरी फसलें देखें, तो उसके हवाले से गंदम में हमें ये मार्जिन ज़रूर हासिल है कि इसमें आपका जो बीज का फैला हुआ है वो बराबर अहमियत नहीं रखता। कि जी जैसे वो कहा गया कि जी 6 इंच का डिस्टेंस हो, हर फसल की सिनारियो अलहदा है कि 2 फीट लाइन टू लाइन हो और पौधे से पौधे का फासला इतना हो। गंदम में ये चीज़ नहीं आती। इसमें ये होता है कि जी आपने अगर बीज कम डाला है तो वो गंदम के पौधे में ये खूबी है कि जी वो झाड़ बना लेता है, टिल्लर उसके बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, वो जो गैप है ना वो आपका कवर कर जाता है। लिहाजा वो जो एक्यूरेट स्पेसिंग है कि जी वो 4 से 4 इंच पौधे का फासला यहाँ पर, इसकी गुंजाइश नहीं है, इसमें हम कवर कर जाते हैं। लेकिन इसमें फिर एक और भी आ जाती है कि जी टिल्लर बनाने के लिए गंदम को फिर वक्त चाहिए होता है, जो कि वक्त से ही गंदम की पैदावार का लिंक है। मतलब ये डायरेक्टली रिलेटेड है। गंदम वक्त काश्त से गंदम की पैदावार का हमारा जो है ना वो रब्ता बहुत सख्त है। तो अगर आपने लेट काश्त की है, उस वक्त आपने बीज कम डाला है, तो कहें कि जी वो पौधा झाड़ लगा लेगा दिसंबर वाली में या एंड दिसंबर वाली में, इम्पॉसिबल। इसीलिए कहा जाता है कि बीज की शरह ज़्यादा करना। अगेती में 1 नवंबर में, 1 नवंबर के हफ्ते में आपने काश्त कर ली है, कहीं गैप आ गए हैं, तो वो गंदम अपनी, उसके पास वक्त है कि टिलर करके उसके शगुफ़े बना के वो उस जगह को पूरा कर लेता है। लेकिन इसके लिए मतलब एक फसल तो हमें गुंजाइश दे रही है, लेकिन हम अपनी गलती ना करें। हम बीज का फैलाव यकसां रखें, बराबर गहराई पे रखें, ताकि वो पौधे जो एक बराबर फासले पर हों। मतलब ये ना हो कि कहीं 50 टिलर हो रहे हैं, कहीं वो 2 हो रहे हों, और उसमें फिर हम बराबर का बीज डालेंगे तो उसमें बराबर की गहराई पे डालेंगे। ख़ास तौर पर ड्रिल की सूरत में, छट्टे में, जो कि मुमकिन नहीं है, तो वो बराबर उगाव होगा उसका और बराबर फासला होगा, तो वो पौधे बराबर का एक झाड़ मार के ना पूरी फसल जो है ना वो बराबर ज़मीन की तह को कवर कर जाएगी। तो इसीलिए जो पौधों में कम झाड़ होता है, अब इसकी जो वजूहत हैं वो मैं आगे बताता हूँ। कि इसमें फसल में आपने देखा है कि जी पौधे पूरे नहीं हैं, उसकी 3 बुनियादी वजूहत हैं। ज़मीन की तैयारी, कम वतर, और ज़मीन की तैयारी, कम वतर, गैर मेयारी बीज और गलत तरीक़ा काश्त। तो पहला हम फोकस करते हैं कि जी ज़मीन की तैयारी। उसमें फिर आ जाता है कि जी ज़मीन की आपने अच्छी तरीके से तैयारी नहीं की, आपने गहरा अच्छा हल नहीं लगाया, ख़ास तौर पर ऊपर जब आपने उसको रूटरवेट नहीं किया, तो उससे मसाइल पैदा होते हैं। कहा यह जाता है कि जी 5 सेंटीमीटर, रिसर्च वाले कहते हैं कि 5 सेंटीमीटर से बड़ा डीला ज़मीन में ना हो। 5 से बड़ा होगा तो वो उगाव को मुतासर करेगा। डीले के नीचे पौधे रुक जाते हैं, मर जाते हैं, वो वहाँ पर गैप आ गया। ख़ास तौर पर जब आप जो है ना वो बीज को जो है ना कम शरह बीज इस्तेमाल कर रहे हैं। तो उसके बाद आ जाता है कि जी ज़मीन सेम ज़दा ना हो, कल राखी ना हो, उसमें भी पौधे की जर्मिनेशन, उगाव जो है मुतासर होता है। उगाव के बाद भी पौधे टिलर नहीं करते, फिर मरने का भी चांस ज़्यादा हो जाता है। ये ज़मीन की तैयारी पे मुनहसर होता है कि मतलब आप जब ज़मीन तैयारी कर रहे हों तो वहाँ पर कहीं जो वेट पैचेस होते हैं वो ना हो, गीली ज़मीन ना हो, उसको अच्छे तरीके से खुश्क होकर तैयार करें और ताकि उगाव बेहतर हो। कम वतर हमारा बहुत बड़ा मसला होता है। कम वतर है
اس میں بھی یہ مسئلہ آتا ہے. آپ کو ایک دکھاؤں گا ابھی پیچز دکھاؤں گا گندم میں کہ جہاں وتر کم ہوتا ہے وہاں پر اگاؤ تھوڑا ہوتا ہے, اور تھوڑا ہونے کے بعد پھر اس کی بڑھوتری بھی رک جاتی ہے, بڑھوتری آہستہ ہو جاتی ہے, فصل کو وہ پہلے پانی تک لگنے تک وہ سٹریس آ جاتا ہے. تو مطلب وہ زمین کی تیاری میں جو ہے نا وہ کم وتر ہے. جب آپ زمین کی تیاری کر رہے ہیں وتر کم ہے تو کوشش کریں کہ اس میں طریقہ کاشت بدل لیں. بہت کم وتر ہے تو اس کا پھر بہتر طریقہ یہ ہے کہ چھٹا کر کے اس کو اپنا ریجز نکال دیں. اگر کچھ درمیانہ کم وتر ہے تو پھر چھٹا نہ کریں اور اس کو آپ ڈرل کر دیں, اس میں بھی ڈرل میں جرمینیشن ہو جاتی ہے, پھر پانی جلدی لگا لیں. اگلا پوائنٹ ہے جی کہ اپنا پچھلی فصل کی باقیات. زمین کی تیاری میں پچھلی فصل کی جو باقیات ہیں ان کو اچھی طریقے سے روٹرویٹ کیا جائے. جو کم اگاؤ میں یہ چیز عمل کر رہی ہوتی ہے کہ جی اگر آپ نے زمین اچھی تیار نہیں کی, پچھلی فصل کی باقیات پڑی ہوئی ہیں, ان کو اچھا روٹرویٹ نہیں کیا, آپ نے ہل لگا کے زمین کو چھوڑ دیا, پچھلی فصل کے جو بایو ماس تھا وہ اندر زمین میں پوری طرح اس میں مکس نہیں ہوا, جب آپ ڈرل کریں گے یا چھٹا کریں گے تو بیج جو ہے نا وہ اگر اس خشک بایو ماس کے اوپر آیا جرمینیٹ نہیں کرے گا. اگر وہاں پر بیچ میں گر بھی گیا اور وہاں پر زمین کے اندر جو ہے نا وہ ہوا مسلسل آ رہی ہے, ہوا گزر رہی ہے, زمین خشک ہو جائے گی, وہاں دانہ جو پڑا ہے وہ بھی خشک ہو جائے گا. تو وہ پچھلی فصل کی باقیات کو پوری طرح اس میں مکس کریں. اگلا پوائنٹ ہے جی جڑی بوٹیاں. جڑی بوٹی میں یہ ہوتا ہے کہ جی زمین آپ نے اچھی طریقے سے پچھلی فصل کی جو یا پہلے زمین میں جڑی بوٹیاں تھیں, جیسے میں ایک اپنے علاقے میں کھڑا ہوا ہوں, یہاں دریائی زمین ہے, ایک فصلی ہے, صرف گندم لگاتے ہیں. فلڈ آنے کے بعد یا نہیں آتا تو یہاں وتر ہوتا ہے, یہاں پر یہ اپنا ڈیلا اور باقی جو ہے نا جڑی بوٹیاں ہو جاتی ہیں. تو زمین آپ پہلے سے تیار کر لیں, جڑی بوٹیاں نہ ہوں. زمین کی تیاری سے اس طرح جڑی بوٹیوں کا تعلق بنتا ہے کہ جی آپ نے اچھے طریقے سے زمین کو تیار نہیں کیا, ہل لگائے ہیں, تو وہ جو پہلے کی جڑی بوٹیاں ہیں وہ زمین میں وہاں پر فکس ہیں, وہ موجود ہیں. اس کو آپ نے اچھے طریقے سے تلف نہیں کیا تو وہ فصل جیسے ہی اگے گی جڑی بوٹیاں بھی ساتھ نکل آئیں گی. تو اس کو جو ہے نا وہ زمین اتنے اچھے طریقے سے تیار کریں کہ وہ پچھلی ساری جو ہے نا وہ روٹویٹ ہو جائیں اور زمین بالکل صاف ستھری ہو. اگلا پوائنٹ ہے جی طریق آپ کا جب فصل دیکھنے جا رہے ہیں, مطلب آپ نے جب فصل دیکھی ہے, یہ سارے پوائنٹ اس لیے بتا رہا ہوں کہ جب آپ فصل میں جاتے ہیں, فصل آپ کی اگ گئی ہے, تو وہاں یہی پوائنٹس ہو سکتے ہیں کہ جی اگاؤ کم ہے, تو اس میں یہی ہوگا کہ اگاؤ کم کیوں ہے کہ جی وہاں ڈیلے زیادہ ہیں. جس زمین میں ڈیلے زیادہ ہوں گے وہاں اگاؤ کم ہوگا. وہی بات کہ جہاں وتر سیم کا تھا اس وجہ سے بھی وہ پیچز ہوں گے, وہاں اگی نہیں. وتر کم تھا تو آپ نے دیکھا ہے جی فصل میں گھوم رہے ہیں, جی اگاؤ کم ہے, کیوں ہے جی, وہاں پر آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ جہاں وتر کم ہوگا وہ اس وجہ سے فصل بھی رک رہی ہوگی. اچھا, اگلے پوائنٹ میں ہم جاتے ہیں بیج میں. اگلا پوائنٹ یہ ہے کہ جی فصل میں گھوم پھر رہے ہیں, جہاں پر دیکھتے ہیں کہ جی آپ کی فصل جو ہے نا وہ چھدری ہے, پیرالل ساری فصل جو ہے نا وہ اس میں پلانٹ پاپولیشن کم ہے. تو اس میں یہ وجہ ہو سکتی ہے کہ جی یا تو آپ کا بیج کم ڈالا گیا تھا, اگر آپ نے بیج اچھا ڈالا ہے تو اس میں پھر یہ ہو سکتا ہے کہ جی بیج کو کیڑے مکوڑے لگے ہوئے ہوں, اس کو جو ہے نا وہ ڈیزیزز مطلب وہ جو بیج سٹور کرنے کے دوران خاص طور پر جو گھر کا بیج ہے اس میں کیڑے لگے ہوئے تھے, بیج کی وہاں جرمینیشن اچھی نہیں ہوئی, اس وجہ سے فصل پوری طرح سے نہیں اگا ہوا اس کا. اگر مثال کے طور پر میں اس فصل میں کھڑا ہوں, یہاں پر آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ اس فصل میں کھڑا ہوا ہوں, یہاں پر یہ ہمیں بیج کا مسئلہ نظر نہیں آ رہا. یہ والا جو پیچ بن رہا ہے نا اس ایریا کے اندر, یہاں پر ہماری فصل میں یہ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہاں پر پودوں کی تعداد کم ہے. کیوں کم ہے کہ یہاں پر چھٹا کیا گیا ہے اور چھٹے والے نے جو ہے نا وہ بیج کو اسپریڈ صحیح طریقے سے نہیں کیا. وہاں پر آگے نظر آ رہے ہیں ہمیں پیچز کے, وہاں پر بیج صحیح ڈلا ہے اور یہاں پر بیج کم ڈلا ہے. اس کی وجہ ایک اور بھی ہو سکتی ہے کہ جی یہاں پر یہ یا تو بیج کم ڈلا گیا یا یہاں پر وتر کم تھا. دو وجوہات ہو سکتی ہیں. اگر ساری میں وتر ٹھیک تھا اٹ مینس کہ وہ جو گھاری ڈل رہی ہے, جو مسلسل ایک پیچ لمبا ڈلا آ رہا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ زمین میں وتر ٹھیک تھا لیکن جو بیج کا چھٹا کرنے والا ہے اس نے غلطی کر دی ہے. تو ایک اور بھی وجہ بیج میں یہ ہوتی ہے کہ جی ڈیلے زیادہ ہیں تو وہاں بیج رک گیا ہے, بیج نیچے پڑا ہوا ہے, اس کی جرمینیشن صحیح طریقے سے نہیں ہوئی. کمزور بیج ہے, کمزور بیج میں یہ ہوتا ہے کہ جی اپنا یہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جی یہ دیکھیں یہ والے جو پودے ہیں یہ بہت صحت مند ہے. یہ مینس کے جو گندم میں جو موٹا دانہ ہوتا ہے نا اس نے فوراً اگاؤ کیا, ابھی یہ جھاڑ پر بھی آ گیا ہے. یہ دیکھیں ایک ایک اس کے دو ٹیلر بنے ہوئے ہیں. ہاں اس کے مقابل میں یہ پودا بالکل کمزور سا ہے, چھوٹا سا پودا کھڑا ہوا ہے. یہ وجہ ہو سکتی ہے کہ جی چھٹا ہے, بیج نیچے گیا تھا یا بیج کمزور تھا. یہ صحت مند بیج تھا, اس نے فوراً جھاڑ بنا دی.
یہ کمزور بیج ہوگا جس وجہ سے یہ اوپر جو ہے نا ابھی صرف یہ پودا سیدھا ہوا ہے، یا یہ بیج کی وجہ ہے، یا یہ ہے کہ جی چھٹے میں یہ بیج بہت گہرا تھا، یہ بیج اوپر رہ گیا تھا، دو وجوہات ہو سکتی ہیں۔ تو یہ بیج کا مسئلہ بھی ہو سکتا ہے آپ کی فصل کا۔ تو کوشش کریں کہ بیج جب آپ گھر کا رکھ رہے ہیں خاص طور پر اس میں کیڑے وغیرہ لگے ہوئے نہ ہوں، وہ سوراخ زدہ نہ ہو، اس میں جڑی بوٹیوں کے بیج نہ ہوں، بیج کو بھی آپ کور کر لیں۔ اگلا پوائنٹ آ جاتا ہے ہمارا، جب آپ کی زمین میں پودوں کی تعداد کم ہو تو اس میں طریقہ کاشت کا بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے۔ طریقہ کاشت آپ کا یہ ہو سکتا ہے کہ جی آپ نے چھٹا کیا ہے، چھٹا بہت